क्लास रूम तलबा और तालिबात से भरा हुआ था। हर कोई खुश गपियों में मसरूफ़ था। कान पड़ी आवाज़ सुनाई न देती थी। इतने में प्रिंसिपल क्लासरूम में दाखिल हुए। क्लासरूम में सन्नाटा छा गया। प्रिंसिपल साहब ने अपने साथ आए हुए एक साहिब का तारुफ कराते हुए कहा, यह हमारे कॉलेज के विजिटिंग प्रोफेसर खान हैं। आप मुफक्किर, दानिश्वर और कई किताबों के मुसन्निफ हैं। ये आपको कामयाब ज़िंदगी गुजारने के कुछ गुर बताएंगे। इनके कई लेक्चर होंगे। जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हों वो उनके लेक्चर में बाकायदगी से शरीक हो सकते हैं। सबक नंबर 1। क्लासरूम में सन्नाटा तारी था। तलबा की नज़रें कभी प्रोफेसर की तरफ उठतीं और कभी ब्लैक बोर्ड की तरफ। प्रोफेसर के सवाल का जवाब किसी के पास नहीं था। सवाल था ही ऐसा। विजिटिंग प्रोफेसर खान ने हाल में दाखिल होते ही बगैर एक लफ्ज़ कहे ब्लैक बोर्ड पर एक लंबी लकीर खींच दी। फिर अपना रुख तलबा की तरफ करते हुए पूछा, तुम में से कौन है जो इस लकीर को छुए बगैर इसे छोटा कर दे? ये नामुमकिन है। क्लास के एक ज़हीन तालिब इल्म ने आखिरकार इस खामोशी को तोड़ते हुए जवाब दिया, लकीर को छोटा करने के लिए उसे मिटाना पड़ेगा और आप इस लकीर को छूने से भी मना कर रहे हैं। बाकी तलबा ने भी गर्दन हिलाकर उसकी तायद कर दी। प्रोफेसर ने गहरी नज़रों से तलबा को देखा और कुछ कहे बगैर मुस्कुराते हुए ब्लैक बोर्ड पर इस लकीर के नीचे ही उससे बड़ी एक और लकीर खींच दी। अब ऊपर वाली लकीर के सामने ये लकीर छोटी नज़र आ रही थी। प्रोफेसर ने चाक टेबल पर रखते हुए कहा, आपने आज अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा सबक सीखा है। वो ये है, दूसरों को नुकसान पहुंचाए बगैर, उनको बदनाम किए बगैर, उनसे हसद किए बगैर, उनसे उलझे बगैर, उनसे आगे किस तरह निकला जा सकता है। आगे बढ़ने की ख्वाहिश इंसान की फितरत में शामिल है। इस ख्वाहिश की तकमील का एक तरीका यह है कि दूसरे को छोटा बनाने की कोशिश की जाए, मगर ऐसी सूरत में इंसान खुद बड़ा नहीं होता। दूसरा तरीका यह है कि दूसरों से उलझे बगैर खुद को ताकतवर और बड़ा बनाने पर तवज्जो दी जाए। दूसरों से उलझे बगैर आगे बढ़ना तरक्की का सही तरीका है। यह तरीका फ़र्द के लिए भी बेहतर है और कौमों के लिए भी। इस तरीके पर इज्तिमाई तौर पर हमारे पड़ोसी मुल्क चीन ने सबसे ज़्यादा अमल किया है और बेहतरीन नताइज हासिल किए हैं। सबक नंबर 2। दूसरे दिन क्लास में दाखिल होते ही प्रोफेसर खान ने ब्लैक बोर्ड पर एक बड़ा सा सफ़ेद कागज़ चस्पा कर दिया। उसके बाद उन्होंने उस सफ़ेद कागज़ के दरमियान में मार्कर से एक स्याह नुक्ता डाला। फिर अपना रुख क्लास की तरफ करते हुए पूछा, आपको क्या नज़र आ रहा है? सब ने ही यक ज़ुबान होकर कहा, एक स्याह नुक्ता। तालिब इल्म ताज्जुब का इजहार कर रहे थे। सर भी कमाल करते हैं, कल लकीर खींची थी, आज नुक्ता बना दिया है। प्रोफेसर ने मुस्कुराते हुए कहा, हैरत है, इतना बड़ा सफ़ेद कागज़ अपनी चमक और पूरी आबोताब के साथ तो तुम्हारी नज़रों से ओझल है, मगर एक छोटा सा स्याह नुक्ता तुम्हें साफ दिखाई दे रहा है। ज़िंदगी में किए गए लातादाद अच्छे काम सफ़ेद कागज़ की तरह होते हैं, जबकि कोई गलती या ख़राबी महज एक छोटे से नुक्ते की मानिंद होती है। लोगों की अक्सरियत दूसरों की गलतियों पर तवज्जो ज़्यादा देती है, लेकिन अच्छाइयों को नज़रअंदाज कर देती है। आपकी सारी ज़िंदगी की अच्छाइयों पर आपकी कोई एक कोताही या किसी गलती का एक स्याह नुक्ता उनको ज़्यादा साफ दिखाई देता है। आप आधा गिलास पानी का भरकर अगर 100 लोगों से पूछेंगे तो कम से कम 80% कहेंगे आधा गिलास खाली है और 20% कहेंगे आधा गिलास पानी से भरा हुआ है। दोनों सूरतों में बज़ाहिर फ़र्क कुछ नहीं पड़ता, लेकिन दर हकीकत ये दो किस्म के अंदाज़े फ़िक्र की नुमाइंदगी करते हैं, एक मनफी और दूसरा मस्बत। जिन लोगों का अंदाज़े फ़िक्र मनफी होता है वो सिर्फ मनफी रुख से चीज़ों को देखते, जबकि मस्बत जहन के लोग हर चीज़ में खैर तलाश कर लेते हैं। हमारी ज़िंदगी के मामलात में लोगों के रद्द अमल गहरे असरात मुरतब करते हैं। लोग क्या कहेंगे जैसे रवायती जुमले हमें हमेशा दो राहों पर गामजन कर देते हैं। ये दो राही फैसला लेने में सबसे बड़ी रुकावट बन जाती है।
اس صورتحال میں صرف نفسیاتی الجھن کا شکار ہو کر رہ جاتے ہیں۔ اس لیے آپ مستقل میں کوئی بھی کام کریں، کوئی بھی راہ چنیں، تو یہ یاد رکھیں کہ آپ ہر شخص کو مطمئن نہیں کر سکتے۔ سبق نمبر 3۔ تیسرے دن پروفیسر نے اپنی کلاس کا آغاز کرتے ہوئے ایک گلاس اٹھایا جس کے اندر کچھ پانی موجود تھا۔ انہوں نے وہ گلاس بلند کر دیا تاکہ تمام طلباء اسے دیکھ لیں۔ سر، کیا آپ وہی فلسفیانہ سوال تو نہیں پوچھنا چاہ رہے کہ گلاس آدھا خالی ہے یا آدھا بھرا ہوا ہے؟ ایک طالب علم نے جملہ کستے ہوئے کہا۔ پروفیسر نے مسکراتے ہوئے اس کی جانب دیکھا اور کہا، نہیں، آج میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے خیال میں اس گلاس کا وزن کیا ہوگا؟ 50 گرام، 100 گرام، 125 گرام، سب اپنے اپنے انداز سے جواب دینے لگے۔ میں خود صحیح وزن بتا نہیں سکتا جب تک کہ میں اس کا وزن نہ کر لوں، پروفیسر نے کہا، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ کیا ہوگا اگر میں اس گلاس کو چند منٹوں کے لیے اس طرح اٹھائے رکھوں؟ کچھ نہیں ہوگا، طالب علموں نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، اب یہ بتاؤ، اگر میں اس گلاس کو 1 گھنٹے تک یوں ہی اٹھائے رہوں تو پھر کیا ہوگا؟ پروفیسر نے پوچھا۔ آپ کے بازو میں درد شروع ہو جائے گا، طلباء میں سے ایک نے جواب دیا۔ تم نے بالکل ٹھیک کہا، پروفیسر نے تائیدی لہجے میں کہا۔ اب یہ بتاؤ کہ اگر میں اس گلاس کو دن بھر اسی طرح تھامے رہوں تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کا بازو شل ہو سکتا ہے، ایک طالب علم نے کہا۔ آپ کا پٹھا اکڑ سکتا ہے، ایک اور طالب علم بولا۔ آپ پر فالج کا حملہ ہو سکتا ہے، آپ کو اسپتال لازمی جانا پڑے گا، ایک طالب علم نے جملہ کسا اور پوری کلاس کہے لگانے لگی۔ بہت اچھا، پروفیسر نے بھی ہنستے ہوئے کہا، پھر پوچھا، لیکن اس دوران کیا گلاس کا وزن تبدیل ہوا؟ نہیں، طالب علموں نے جواب دیا۔ تو پھر بازو میں درد اور پٹھا اکڑنے کا سبب کیا تھا؟ پروفیسر نے پوچھا۔ طالب علم چکرا گئے۔ گلاس کا بہت دیر تک اٹھائے رکھنا بہتر ہوگا کہ اب گلاس نیچے رکھ دیں، ایک طالب علم نے کہا۔ بالکل صحیح، استاد نے کہا، ہماری زندگی کے مسائل بھی کچھ اسی قسم کے ہوتے ہیں۔ آپ انہیں اپنے ذہن پر چند منٹ سوار رکھیں تو وہ ٹھیک لگتے ہیں، انہیں زیادہ دیر تک سوچتے رہیں تو وہ آپ کے لیے سر کا درد بن جائیں گے، انہیں اور زیادہ دیر تک تھامے رہیں تو وہ آپ کو فالج زدہ کر دیں گے، آپ کچھ کرنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ دیکھیے، اپنی زندگی کے چیلنجز یعنی کہ مسائل کے بارے میں سوچنا یقیناً اہمیت رکھتا ہے، لیکن اس سے کہیں زیادہ اہم بات یہ ہے کہ ہر دن کے اختتام پر سونے سے پہلے ان مسائل کو ذہن سے اتار دیا جائے۔ اس طریقے سے آپ کسی قسم کے ذہنی تناؤ میں مبتلا نہیں رہیں گے۔ اگلی صبح آپ تر و تازہ اور اپنی پوری توانائی کے ساتھ بیدار ہوں گے اور اپنی راہ میں آنے والے کسی بھی ایشو، کسی بھی چیلنج کو آسانی سے ہینڈل کر سکیں گے۔ لہٰذا گلاس کو یعنی مسائل پر غیر ضروری سوچ بچار کو نیچے رکھنا یاد رکھیں۔ سبق نمبر 4۔ پروفیسر نے کہا کہ کل ہر ایک طالب علم پلاسٹک کا ایک شفاف تھیلا اور ٹماٹر ساتھ لائے۔ جب طلباء تھیلا اور ٹماٹر لے آئے تو پروفیسر نے کہا کہ آپ میں سے ہر طالب علم اس فرد کے نام پر جسے آپ نے اپنی زندگی میں معاف نہیں کیا ایک ٹماٹر چن لیں اور اس پر اس فرد کا نام اور تاریخ لکھ کر اسے اپنے پلاسٹک کے تھیلے میں ڈالتے جائیں۔ سب نے ایک ایک کر کے یہی عمل کیا۔ پروفیسر نے کلاس پر نظر ڈالی تو دیکھا بعض طالب علموں کے تھیلے خاصے بھاری ہو گئے۔ پھر پروفیسر نے سب طالب علموں سے کہا کہ یہ آپ کا ہوم ورک ہے، آپ سب ان تھیلوں کو اپنے ساتھ رکھیں، اسے ہر جگہ اپنے ساتھ لیے پھریں، رات کو سوتے وقت اسے اپنے بیڈ کے سرہانے رکھیں، جب کام کر رہے ہوں تو اسے اپنی میز کے برابر میں رکھیں۔ کل ہفتہ پرسوں اتوار ہے، آپ کی چھٹی ہے، پیر کے روز آپ ان تھیلوں کو لے کر آئیں اور بتائیں کہ آپ نے کیا سیکھا۔ پیر کے دن سب طالب علم آئے تو چہرے پر پریشانی کے آثار تھے۔ سب نے بتایا کہ اس تھیلے کو ساتھ ساتھ گھسیٹے پھرنا ایک آزار ہو گیا۔ قدرتی طور پر ٹماٹروں کی حالت خراب ہونے لگی، وہ پلپلے اور بدبودار ہو گئے تھے۔ پروفیسر نے مسکراتے ہوئے کہا، اس ایکسرسائز سے کیا سبق سیکھا؟ سب طلباء و طالبات خاموش رہے۔ اس ایکسرسائز سے یہ واضح ہوا کہ روحانی طور پر ہم اپنے آپ پر کتنا غیر ضروری وزن لادے پھر رہے ہیں۔ ہمیں اندازہ ہوا کہ ہم اپنی تکلیف اور اپنی منفی سوچ کی کیا قیمت چکا رہے ہیں۔
ہم اکثر یہ سوچتے ہیں کہ کسی کو معاف کر دینا، کسی پر احسان کرنا اس شخص کے لیے اچھا ہے، لیکن دوسرے کو معاف کر کے ہم خود اپنے لیے لاتعداد فوائد حاصل کرتے ہیں۔ جب تک ہم کسی سے ناراض رہتے ہیں، اس کے خلاف بدلہ لینے کے لیے سوچتے ہیں، اس وقت تک ہم کسی اور کا نہیں بلکہ خود اپنا خون جلاتے ہیں، اپنے آپ کو اذیت اور مشقت میں مبتلا رکھتے ہیں۔ بدلے اور انتقام کی سوچ گلے سڑے ٹماٹروں کی طرح ہمارے باطن میں بدبو پھیلانے لگتی ہے۔ معاف نہ کرنا ایک بوجھ بن کر ہمارے اعصاب کو تھکا دیتا ہے۔ سبق نمبر 5، آج ہم نہیں پڑھیں گے۔ پروفیسر صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سارے طالب علم حیران و پریشان ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ آپ 2 دن ٹماٹروں کا تھیلا اٹھائے تھک گئے ہوں گے، اس لیے آج آپ کے لیے چائے کافی میری طرف سے۔ اسی دوران لیکچر ہال میں کالج کا پیون یعنی چپڑا سے داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں کافی کے 2 بڑے سے جگ تھے، ساتھ ہی بہت سے کپ تھے، پورسلین کے کپ، پلاسٹک کے کپ، شیشے کے کپ۔ ان میں سے بعض سادہ سے کپ تھے اور بعض نہایت قیمتی، خوبصورت اور نفیس۔ پروفیسر نے تمام طالب علموں سے کہا کہ سب اپنی مدد آپ کے تحت وہ گرما گرم چائے کافی آپ خود لے لیں۔ جب تمام طالب علموں نے اپنے اپنے چائے اور کافی کے کپ ہاتھوں میں لے لیے تو پروفیسر صاحب گویا ہوئے، آپ لوگ غور کریں، تمام نفیس، قیمتی اور دیکھنے میں حسین کافی کپ اٹھا لیے گئے ہیں، جبکہ سادہ اور سستے کپوں کو کسی نے ہاتھ نہیں لگایا، وہ یوں ہی رکھے ہوئے ہیں۔ اس کا کیا مطلب سر؟ ایک طالب علم نے پوچھا۔ گو یہ عام سی بات ہے کہ آپ اپنے لیے سب سے بہترین کا انتخاب کرتے ہیں، لیکن یہی سوچ آپ کے کئی مسائل اور ذہنی دباؤ کی جڑ بھی ہے۔ سارے طالب علم چونک اٹھے۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں سر؟ اچھی چیز کا انتخاب تو اعلیٰ ذوق کی علامت ہے، یہ مسائل کی جڑ کیسے؟ پروفیسر نے مسکراتے ہوئے کہا، آپ سب کو حقیقت میں جس چیز کی طلب تھی وہ چائے یا کافی تھی، نہ کہ کپ، لیکن آپ سب نے دانستہ طور پر بہتر کپوں کے لیے ہاتھ بڑھایا اور سب ایک دوسرے کے کپوں کو چور نگاہوں سے دیکھتے رہے۔ میرے بچوں، نوجوانوں، یاد رکھو، زندگی کا اصل حسن باطن سے پھوٹنے والی خوشیوں کی وجہ سے ہے۔ عالی شان بنگلہ، قیمتی گاڑی، دائیں بائیں ملازمین، دولت کی چمک دمک کی وجہ سے بننے والے دوست، یہ سب قیمتی کپ کی طرح ہیں۔ اگر اس قیمتی کپ میں کافی یا چائے بد مزہ ہو تو کیا آپ اسے پئیں گے؟ اصل اہمیت زندگی، صحت اور آپ کے اعلیٰ کردار کی ہے، باقی سب کانچ کے بنے ہوئے نازک برتن ہیں۔ ذرا سے ٹھیس لگنے سے یہ برتن ٹوٹ جائیں گے یا ان میں کریک آ جائے گا۔ یاد رکھیے، دنیا کی ظاہری چمک دمک کی خاطر اپنے آپ کو مت گرائیے، بلکہ زندگی کے اصلی جوہر کو ابھاریے۔ تمام تر توجہ صرف کپ پر مرکوز کرنے سے ہم اس میں موجود کافی یعنی زندگی سے لطف اندوز ہونے سے محروم رہ جاتے ہیں۔ لہٰذا کپوں کو اپنے ذہن کا بوجھ نہ بنائیں، اس کے بجائے کافی سے لطف اندوز ہوں۔ سبق نمبر 6، پروفیسر صاحب نے کلاس کا آغاز کرتے ہوئے اپنے جیب سے ایک پینسل نکالی اور تمام طلباء کو دکھاتے ہوئے کہا، آج کا سبق آپ اس پینسل سے سیکھیں گے۔ پینسل میں 5 باتیں ایسی ہیں جو ہم سب کے لیے جاننی ضروری ہیں۔ وہ کیا سر؟ سب نے تجسس سے پوچھا۔ پہلی بات یہ، پینسل عمدہ اور عظیم کام کرنے کے قابل اس صورت میں ہو سکتی ہے جب وہ خود کو کسی کے ہاتھ میں تھامے رکھنے کی اجازت دے۔ دوسری بات، ایک بہترین پینسل بننے کے لیے وہ بار بار تراشے جانے کی تکلیف دہ عمل سے گزرتی ہے۔ تیسری بات، وہ ان غلطیوں کو درست کرنے کی اہلیت رکھتی ہے جو اس سے سرزد ہو سکتی ہیں۔ چوتھی بات، یہ پینسل کا سب سے اہم حصہ ہمیشہ وہ ہوگا جو اس کے اندر یعنی اس کے باطن میں ہوتا ہے۔ اور پانچویں بات، پینسل کو جس سطح پر بھی استعمال کیا جائے وہ لازمی اس پر اپنا نشان چھوڑ جاتی ہے، چاہے حالات کیسے ہی ہوں۔ اب اس پینسل کی جگہ آپ اپنے کو لے لیں۔ آپ بھی عمدہ اور عظیم کام کرنے کے لیے قابل اسی صورت میں ہو سکتے ہیں جب آپ خود کو اپنے استاد یا رہنما کے ہاتھوں میں تھامے رکھنے کی اجازت دیں۔ دوسری بات، آپ کو بار بار تراشے جانے کی تکلیف دہ عمل سے گزرنا پڑے گا۔ یہ مراحل دنیا میں زندگی کے مختلف مسائل کی صورت میں آپ کے سامنے آئیں گے۔ ایک مضبوط فرد بننے کے لیے آپ کو ان مسائل کا اچھے طریقے سے سامنا کرنا ہوگا۔ تیسری بات یہ کہ اپنے آپ کو ان غلطیوں کو درست کرنے کے قابل بنائیں جو آپ سے سرزد ہو سکتی ہیں۔
चौथी बात, हमारा सबसे कीमती असासा हमारा अंदर है, हमारा बातन है। हमें उस कसाफ्तों और आलाइशों से बचाना है, हमें उसे कसाफ्तों और आलाइशों से बचाना है। पांचवी बात, आप जिस सतह पर से भी गुजर कर जाएं, आप अपने निशान ज़रूर छोड़ जाएं, चाहे हालात कैसे ही क्यों ना हो। इस यकीन के साथ ज़िंदगी बसर करें कि इस दुनिया को आपकी ज़रूरत है, क्योंकि कोई शय भी फजूल और बेमकसद नहीं पैदा की गई। सबक नंबर 7, प्रोफेसर साहब ने क्लास में दाखिल होते हुए अपने तालिब इल्मों पर नज़र डाली और कहा, आज मैं तुम्हें ज़िंदगी का नहायत अहम सबक सिखाने जा रहा हूँ। वो अपने हमरा कांच की एक बड़ी बरनी यानी जार लाए थे। उन्होंने उस जार को टेबल पर रखा और अपने बैग से टेबल टेनिस की गेंदें निकालकर उस बरनी में डालने लगे, और तब तक डालते रहे जब तक उस बरनी में एक भी गेंद की जगह बाकी ना रही। प्रोफेसर साहब ने तालिब इल्मों से पूछा, क्या बरनी पूरी भर गई है? जी हाँ, तालिब इल्मों ने एक साथ जवाब दिया। फिर प्रोफेसर साहब ने बैग से छोटे छोटे कंकर निकालकर उस बरनी यानी जार में भरने शुरू कर दिए। वो धीरे धीरे बरनी को हिलाते भी जा रहे थे। काफ़ी सारे कंकर बरनी में जहाँ जगह खाली थी समा गए। प्रोफेसर साहब ने फिर सवाल किया, क्या अब बरनी भर गई है? तालिब इल्मों ने एक बार फिर कहा, हाँ। अब प्रोफेसर साहब ने बैग से एक थैली निकाली और उसमें से रेत निकालकर धीरे धीरे उस बरनी यानी कि जार में डालनी शुरू कर दी। वो रेत भी उस बरनी में जहाँ तक मुमकिन था बैठ गई। ये देखकर तलबा अपनी नादानी पर हंसने लगे। प्रोफेसर साहब ने एक बार फिर सवाल किया, क्या अब ये बरनी पूरी भर गई है ना? जी, अब तो पूरी भर गई है सर, सब ही ने एक आवाज़ में कहा। प्रोफेसर ने बैग के अंदर से जूस के 2 डब्बे निकालकर जूस उस बरनी यानी कि जार में डाला। जूस भी रेत के बीच थोड़ी सी जगह में जज्ब हो गया। अब प्रोफेसर साहब ने नहायत ही गंभीर आवाज़ में समझाना शुरू किया, इस कांच की बरनी यानी जार को तुम लोग अपनी ज़िंदगी समझो। टेबल टेनिस की गेंदें तुम्हारी ज़िंदगी के सबसे अहम काम है, मसलन तर्ज़ मुआशरत, हुसूल मुआश, तालीम व तरबियत, ख़ानदान, बीवी बच्चे, नौकरी, सेहत और तहफ़्फ़ुज़ वगैरह। छोटे कंकर तुम्हारी आम ज़रूरियात और ख्वाहिशात हैं, गाड़ी, बंगला, नौकर चाकर, मोबाइल, कंप्यूटर और दीगर सराफ़े ज़िंदगी वगैरह। और रेत का मतलब है छोटी छोटी बेकार और फजूल बातें, झगड़े, आवारागर्दी, हवाई कला बनाना, टाइम पास करना, वक्त का ज़िया वगैरह। अगर तुमने कांच की बरनी में सबसे पहले रेत भरी होती तो टेबल टेनिस की गेंद और कंकर के लिए जगह ही नहीं बचती, या सिर्फ कंकर भर दिए होते तो गेंद नहीं भर पाते, रेत ज़रूर आ सकती थी। ठीक यही तरीका कार ज़िंदगी पर भी लागू होता है। अगर तुम फजूल और लायानी चीज़ों के पीछे पड़े रहोगे और अपनी ज़िंदगी उसी के चक्कर में ख़त्म कर दोगे तो तुम्हारे पास अहम बातों के लिए वक्त नहीं रहेगा। एक कामयाब और पुरसुकून ज़िंदगी गुजारने के लिए ये अहम सबक है। अब ये तुम खुद तय कर लो कि तुम्हें अपनी कांच की बरनी यानी जार किस तरह भरना है। तालिब इल्म बड़े गौर से प्रोफेसर साहब की बातें सुन रहे थे। अचानक एक तालिब इल्म ने पूछा, सर लेकिन आपने ये नहीं बताया कि जूस के 2 डब्बे क्या हैं? प्रोफेसर मुस्कुराए और बोले, मैं सोच ही रहा था कि अभी तक किसी ने यह सवाल क्यों नहीं किया। इसका मतलब यह है कि ज़िंदगी में हम कितने ही मसरूफ़ क्यों ना हों और किस कदर ही कामयाबियाँ क्यों ना समेट रहे हों, लेकिन अपने घर वालों, दोस्तों के साथ ताल्लुक़ की मिठास की गुंजाइश हमेशा रखनी चाहिए। सबक नंबर 8। आज लेक्चर का आखिरी दिन था। क्लासरूम के तलबा में चहमुगैयाँ जारी थी। इतने में प्रोफेसर साहब क्लासरूम में दाखिल हुए। क्लासरूम की भिनभिनाहट आहिस्ता आहिस्ता गहरी खामोशी में बदलने लगी। देखा कि प्रोफेसर के पीछे एक गुब्बारे वाला ढेर सारे सुर्ख रंग के क्लासरूम में दाखिल हो रहा है। प्रोफेसर के इशारे पर गुब्बारे वाले ने एक ही करके सारे गुब्बारे तलबा में तकसीम कर दिए। सर आज वैलेंटाइन डे नहीं है, एक तालिब इल्म ने जुमला कसा। सर क्या आपकी सालगिरह है? एक और तालिब इल्म बोला। प्रोफेसर ने मुस्कुराते हुए कहा, आप में से हर एक को मार्कर का इस्तेमाल करते हुए इन गुब्बारों पर अपना नाम लिखना है। सब ने प्रोफेसर के कहने पर नाम लिख दिए। उसके बाद तमाम गुब्बारे जमा करके दूसरे कमरे में डाल दिए गए। अब प्रोफेसर ने तमाम तालिब इल्मों से कहा कि अब सब गुब्बारों वाले कमरे में जाएं और अपने अपने नाम वाला गुब्बारा तलाश करें। ध्यान रहे कि कोई गुब्बारा ना फटे और आप सब के पास 5 मिनट हैं। हर कोई बदहवासी के आलम में एक दूसरे के साथ टकराते हुए, दूसरों को धकेलते हुए अपने नाम का गुब्बारा तलाश करने लगा। एक अफरा तफरी का समा था। सारे गुब्बारे एक ही रंग के थे।
5 منٹ تک کوئی بھی اپنے نام والا غبارہ تلاش نہ کر سکا۔ یہ دیکھ کر پروفیسر خان نے کہا کہ اب آپ کے پاس 5 منٹ ہے، کوئی بھی غبارہ پکڑ لیں اور اس کے نام والے شخص کو دے دیں۔ 2-3 منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ تمام افراد کے پاس اپنے اپنے نام والے غبارے تھے۔ پروفیسر خان کلاس سے مخاطب ہوتے ہوئے بولے، بالکل اسی طرح ہماری زندگی ہے، ہر کوئی بدحواسی کے عالم میں اپنے ارد گرد خوشیاں تلاش کر رہا ہے، یہ نہ جانتے ہوئے کہ وہ کہاں ہیں۔ نوجوانوں، یاد رکھو، ہماری خوشی دوسروں کی خوشی میں بنہا ہے، ان کو ان کی خوشی دے دیں تو آپ کو آپ کی خوشی مل جائے گی۔